बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अमशरी आरिफ हमीद भट्टी, लाहौर पाकिस्तान से। इंटरनेशनल खसूसन ईरान और अमेरिका की जंग, ईरान के वज़ीर ख़ारजा का पाकिस्तान कामयाब दौरा, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म और डिप्टी वज़ीर आज़म इसहाक डार और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से तफसीली गुफ्तगू। जिम्मेदार ज़राए के मुताबिक इस मुलाकात के बाद वो मस्कत और मास्को के दौरे पर चले गए। अरब मीडिया ने ये दावा किया है कि आइंदा जल्द ही अब्बास अराक्ची जो वजीर खारजा हैं 48 घंटों में या इससे कुछ ज्यादा वापस आ सकते हैं और मुज़ाकरात आगे की तरफ बढ़ सकते हैं। नाज़रीन, इस वक्त मरकज़ नजर पूरी दुनिया पाकिस्तान पे है, जिसने ना सिर्फ ईरान अमेरिका इसराइल जंग बंदी में नुमाया किरदार अदा किया, बल्कि मुज़ाकरात की टेबल भी बिठाया। ये पुराना 40 साल पुराना इशू है। इसे टेबल पर बैठाना अमेरिकन और ईरान को एक बड़ी कामयाबी कहा जा रहा है। गो कि डोनाल्ड ट्रंप के बदलते बयानात और जैसे ही मुज़ाकरात करीब आते हैं या करीब होने के करीब आते हैं तो डोनाल्ड ट्रंप नई से नई शर्त रख लेते हैं, जिसकी वजह से मुज़ाकरात में तातील आ जाती है। और एक अच्छी खबर है कि जंग बंदी के बाद पहले 15 दिन के लिए जंग बंदी की गई, फिर 10 दिन के लिए गई, फिर 3-5 दिन के लिए गई। अब कम से कम जंग नहीं हो रही और इंसानी जानों का ज़िया खत्म हो गया। इस सिलसिले में चीन और ईरान ने बैकडोर राब्तों को तेज कर दिया है और इस वक्त यूरोपीय यूनियन हो, नेटो हो, पूरी दुनिया की नजरें खुसूसन पाकिस्तान ने, ईरान ने के बहरा हुर्मुज़ पर है कि ईरान अमेरिका ने जो बहरा हुर्मुज़ की नाकाबंदी की है उसे पूरी दुनिया में तेल की तरसील में मशरक़ वुस्ता में ईरान को तो माली नुकसान हो ही रहा है। उनका लाखों बैरल पेट्रोल फरोख्त होता था। गुज़िश्ता रोज भी चंद जहाज अमेरिकी नाकाबंदी के बावजूद निकलने में कामयाब हो गए। कुछ कह रहे हैं कि चीन के कुछ जहाज निकले और कुछ कह रहे हैं और ममालिक के निकले हैं। नाज़रीन, ऐसे में अरब मीडिया की इस बात की दीगर मीडिया ने तस्दीक तो नहीं की। उन्होंने कहा है कि अब्बास अराक्ची ने अपने नुक्ता नजर, अपने पॉइंट जो पाकिस्तान हुकूमत को दी है, मुज़ाकरात की तरफ आगे बढ़ने की खबर है। और इसमें ईरानी मीडिया तस्नीम न्यूज जो ईरानी हुकूमत के करीब समझी जाती है, उन्होंने कहा किसी यूरेनियम हमारी मुकद्दस चीज है, इसे किसी दूसरे मुल्क के हवाला करना, खसूसन अमेरिका को, तो इसके तो फौरी तौर पर 1% भी चांस नहीं। जबकि उन्होंने ये नुक्ता नजर रखा है इंटरनेशनल मीडिया और पाकिस्तानी अमूर की एक्सपर्ट मलीहा लोधी साहबा हो, जो अमेरिका में रही, माशी दूसरे दिगर के रिटायर्ड जर्नल साहब हो, एयर मार्शल साहब हो, उन्होंने कहा कि ये एक अच्छी कोशिश है कि दोबारा जंग का ना शुरू होना और बार बार मुज़ाकरात के बाद एक दिन ये मामला एमिकेबली हल होगा। नाज़रीन, पूरी दुनिया इस पर जोर दे रही है कि अमेरिका को फौरी तौर पर बहरा हुर्मुज़ को खोलना चाहिए और पेट्रोल की जो किल्लत पैदा हो रही है, गैस की जो किल्लत पैदा हो रही है, इसका खात्मा हो सके। इस सिलसिले में चीन के वज़ीर खारजा, रशिया ने भी, बाद रूस ने अहम खबरें दी हैं कि एक तरफ दोस्ती की तरफ हाथ बढ़ाया जा रहा है, मशरक़ वुस्ता में भी पॉजिटिव किरदार अदा किया जा रहा है। एक सबसे अच्छी खबर यह है कि इसराइल की ख्वाहिश थी कि ईरान की मशरक़ वुस्ता के ममालिक, चाहे हमारा बरादर मुल्क यूएई हो, सऊदी अरब हो और दीगर ममालिक, उनकी जंग वो छुड़वा नहीं सके। और नहायत हिकमत अमली से ईरान को कन्विंस किया गया कि आप सऊदी अरब की सरजमीन, जिनके साथ हमारा दफाई मुआहदा है, उन पर हमला ना करें। तो उस पर उन्होंने कहा मैं हमला नहीं करूंगा, लेकिन जहां अमेरिकन बेस है वहां उनको जवाब दिया जाएगा। नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप के लिए मुश्किलात की दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है। अगर अमेरिका, डोनाल्ड ट्रंप वाकई ही इस दुनिया में अमन चाहते हैं, दूसरी तरफ कुछ लोगों का कहना है जो अमेरिकन एक्सपर्ट है कि डोनाल्ड ट्रंप अपना असला बेचने के लिए और अपने बयानात से, क्योंकि वो बेसिकली एक बिजनेसमैन है, एक पॉलिटिशियन नहीं है, ऐसे बयानात देते हैं कि स्टॉक एक्सचेंज बहुत ऊपर चले जाता है और कभी ऑयल की कीमतें नीचे जाती हैं। और इसमें बाद लोग मुबैना तौर पर सट्टे का भी इल्जाम लगाते हैं। लेकिन ओवरऑल दुनिया ने इस बात पर इत्तेफाक किया है कि
اگر پاکستان کے فیلڈ مارشل نے جب 3 روز کا دورہ سید حافظ منیر صاحب نے ایران کا کیا تھا تو ایران نے بحیرہ ہرمز کھول دیا تھا، تو امریکہ کو اس کی ناکہ بندی کر کے حالات کو کشیدگی کی طرف نہیں لے جانا چاہیے تھا، بلکہ اس کے بعد مذاکرات کا دور جو پاکستان میں ہوتا تو کامیاب ہوتا۔ لیکن بہرحال آج گزشتہ روز جب وزیر اراکچی آئے اور اس کے بعد انہوں نے آپ نے تمام نقطہ نظر اور اپنے پوائنٹ آف ویو کو پاکستان حکومت کے آگے رکھا۔ اس کے بعد امریکن میڈیا نے خبر چلائی ہے کہ جب عباس اراکچی وزیر خارجہ واپس چلے گئے فوری طور پر، وہ مسقط اور ادھر چلے گئے، تو اس پر انہوں نے کہا کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے، امریکن پریزیڈنٹ نے، جو پہلے کہا جا رہا تھا کہ ان کے دماد جو ہیں جیرڈ کشنر اور اسٹیو وٹکاف پاکستان آ رہے ہیں، انہیں آنے سے روک دیا کیونکہ ادھر آنے کا مقصد نہیں۔ اب جو انہیں نقطہ نظر دیا گیا ہے انٹرنیشنل میڈیا کے مطابق، نقطہ نظر جو مذاکرات کے لیے گفتگو کی گئی ہے وہ امریکہ سے بات ہوگی، اور پھر اس کے بعد پھر پاکستان میں ان دونوں کی ملاقات کی توقع ہو سکتی ہے۔ ناظرین، اس ملاقات کے بعد لوگ سمجھ رہے تھے کہ ایک ہی راؤنڈ میں ملاقات ہو جائے گی۔ 40 سال سے امریکہ اور ایران کی دشمنی آ رہی ہے، اوباما نے بھی ایک ایگریمنٹ کیا تھا۔ اس وقت جنگ شروع ہو کے 38 دن کے بعد جنگ کو روکنا ایک اہم کامیابی ہے۔ دوسری طرف ناظرین، گزشتہ روز روس میڈیا نے کہا تھا کہ امریکہ کو نیک نیتی سے ملکی عالمی حالات کو کنٹرول کرنے کے لیے بین القوانین کے پر عمل درآمد کرتے ہوئے فوری طور پر بحیرہ ہرمز کو کھول دینا چاہیے۔ کھولنے کی بجائے وہ مشرق وسطیٰ میں اپنے بڑی بیڑے، جس میں لڑاکا طیارے، جس میں سامان لادنے والے طیارے، جس میں ڈرون اور دیگر چیزیں لے جا رہی ہیں، ایسی چیزوں سے اسے اوائڈ کرنا چاہیے۔ ایسے میں ایران جو نیک نیتی سے کرنا چاہ رہا ہے، اور پاکستان کی خط کے کہنے پر اس نے بحیرہ ہرمز کا کھولا تھا، اگر ایران ناکہ بندی نہ کرتا تو آج یہ کسی نہ کسی ایگریمنٹ ہو جاتا۔ یورینیم نہ دیتے، ایران کا مین نقطہ نظر تھا کہ ان پر سینکشن ختم کی جائے۔ بظاہر امریکہ سمجھتا ہے کہ اس کی ناکہ بندی سے جو ایران کو اربوں ڈالر کا روزانہ نقصان ہو رہا ہے جو بیرل بیچ رہا تھا، تو اس پر چین نے بھی متحرک ہو کے کہا، چین نے پیغام دیا کہ امریکہ ہمیں اپنی پالیسیوں پہ چلانے کی کوشش نہ کرے۔ چین کی اپنی انڈیپینڈنٹ پالیسیاں ہیں، وہ روس کے مطابق ایگریمنٹ کے مطابق وہ لوگوں سے تیل خریدتا ہے۔ ناظرین، گزشتہ روز روس اور یو اے ای کے اعلیٰ حکام کا بھی آپس میں رابطہ ہوا، اور دونوں نے یو اے ای نے مذاکرات کو آگے چلانے اور مشرق وسطیٰ میں جنگ بندی کے لیے کردار ادا کرنے پر زور دیا، اور کہا گیا یو اے ای اور رشیا کے مقابلے پر اس جنگ بندی سے پوری دنیا میں امن کا راستہ کھلے گا۔ اور یہ ہر ملک میں جو تیل کی قیمتوں کی پرائز بڑھ رہی ہے، گیس کی قلت میں بڑھائی ہے، جس کے مہنگائی کا طوفان آ گیا ہے، جسے خصوصاً پاکستان میں بہت تنقید کی جا رہی ہے، جو گزشتہ روز حکومت پاکستان نے 26 روپے 70 پیسے بڑھایا تھا۔ انہوں نے کہا یہ پیٹرول کی قیمت جنگ بندی کے اعلان کے بعد 97 بیرل فی بیرل آ گئی ہے، لیکن پاکستان میں پیٹرول کی قیمت سے حساب سے نہیں بڑھایا۔ لیوی کی قیمت، صرف لیوی کی قیمت جو ٹیکس ہے، جو IIFBR اپنا ٹیکس کا ہدف کام لینے میں ناکام رہی ہے۔ آپ کی ایکسپورٹ ختم ہو گئی ہے، بجلی مہنگی ہے، گیس مہنگی ہے، آپ کے کارخانے بند ہو رہے ہیں، آپ کے فیکٹریاں بند ہو رہے ہیں، آپ کے سرمایہ دار ملک سے، انٹرنیشنل کمپنیاں ملک سے چھوڑ کے جا رہی ہیں۔ وہ کہہ رہی ہیں اس مہنگائی اور اس کرپشن میں ان کا کاروبار سروائیو کرنا تقریباً ناممکن ہے۔ ایسے میں IMF کا ٹارگٹ پورا کرنے کے لیے پیٹرول کی قیمت کی بجائے لیوی جو پہلے 80 روپے تھی اب 107 روپے یعنی کہ 27 روپے اضافہ کر دیا گیا ہے، جو عوام کے کمزور کندھوں پر بوجھ ہے۔ انہیں چاہیے تھا کہ حکومت کو اپنے اخراجات کمے، اپنی ایکسپورٹ، اپنی ٹیکس کلیکشن کو بہتر کرے، اور تو اور سولر پر جو بم مارا ہے کہ اس پر خاصی لوگ سیخ پا ہیں۔ ناظرین، یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ سولر پر مہنگائی جو بم آ رہا ہے اس پر حکومت پر سخت تنقید ہو رہی ہے۔ انہوں نے کہا بڑھتی ہوئی بجلی کی قیمتیں، گیس کی قیمتیں اور لوڈ شیڈنگ حکومت کے فیلئر ہے۔ اسی وجہ سے کہا جا رہا ہے کہ پاکستان میں آئندہ 3 مہینے میں 28ویں ترمیم آئے گی، اور کئیوں کا بوریا بستر گول ہونے کا امکان ہے۔ آئندہ 3 مہینے میں بعد پاکستان کی سیاست پر گہری نظر رکھنے والے، پاکستان کے حالات سے آشنا رہنے والے سینئر لوگوں کا، غیر جانبدار تجزیہ کاروں کا، غیر جانبدار اینالسٹوں کا کہنا ہے کہ 3 مہینے میں 28ویں ترمیم آئے گی، اور اس کے بعد کئی لوگ، کئی تخت اچھالے جائیں گے، کئی تاج گرائے جائیں گے۔
कई जो अपनी माशी सूरत हाल को नाकाम कर रहे हैं उन्हें उनका जवाबदेह होना होगा। नाज़रीन, बिजली की कीमत जो मैंने कहा है रोज बरोज इजाफे से पाकिस्तान की 90% आबादी बिल देने के काबिल नहीं रही। 36 यूनिट का बिल पाकिस्तान में 10,500 आया चंद रोज कबल। सनाउल्लाह जो चीफ रिपोर्टर रहे डॉन के, उन्होंने खबर दी और बड़े क्रेडिबल जर्नलिस्ट हैं। तो क्या ये देखना होगा कि आईपीपीज को अरबों रुपए की अदायगी करने के लिए गरीब आदमी जो अल्लाह के दिए हुए सूरज से रोशनी बनाता है, जो फर्नेस ऑयल इस्तेमाल नहीं करता, जो कोयला का इस्तेमाल नहीं करता, उससे 10 रुपए का यूनिट लेकर उसे 65 रुपए का यूनिट बेचना, ये अवाम दुश्मनी नहीं तो और क्या है। सोलर बिजली बनाने वाले नाज़रीन, अगर हम थोड़ा सा इस पे सर्वे करें, हालात का जायजा लें, सोलर बिजली बनाने वाले सस्ती तरीन बिजली वापरा को दे रहे हैं और अब नई पॉलिसी के तहत 11 रुपए फी यूनिट ये वापरा को देंगे, जबकि आईपीपीज 40 रुपए फी यूनिट तक महंगी बिजली, आईपीपी 40 रुपए फी यूनिट तक महंगी बिजली आवाम को दे रहे हैं। इन्हें कैपेसिटी पेमेंट भी दी जा रही है, 40 रुपए यूनिट दे रहे हैं। और सोलर बिजली बनाने वाले, अगर आपने घर में 5 केवी का लगाया, 10 केवी का लगाया, 15 केवी का लगाया, तो आपसे वो 10-11 रुपए यूनिट दे रहे हैं और आपको 66 रुपए दे रहे हैं। और कैपेसिटी उसको सोलर उन्होंने आईपीपी को 40 रुपए फी यूनिट तक महंगी बिजली और कैपेसिटी पेमेंट दे रहे हैं। अगर वो 1000 मेगावाट का उसने एग्रीमेंट किया, 100 मेगावाट बनाता है, तो फिर 900 के डाके आपकी जेबों पे डाले जाते हैं। 40 रुपए यूनिट महंगी दे रहे हैं और इन्हें कैपेसिटी पेमेंट भी दी जाती है, जो सोलर वालों को नहीं देनी पड़ती, लेकिन कम बख्ती सोलर वालों की ही आई है, आईपी वालों की नहीं आई, जिनसे लेते हैं बिजली, देते नहीं है। बिजली 100,000 मेगावाट 100 तो लेते डॉलरों में, और डॉलर की कीमत दिन ब दिन ऊपर जा रही है। ये मुआहदे करने वाले क्या पाकिस्तान की आवाम के दोस्त हो सकते हैं? ये फैसला कमेंट सेक्शन में अपनी राय दीजिएगा। महंगी बिजली, महंगी एलपीजी बनाने वाले क्या पाकिस्तान की आवाम के साथ दुश्मन नहीं? चंद लोग मुबैना अरबों रुपए लेकर ये एग्रीमेंट करते हैं। टोटल 22-23 मेगावाट है और 40,000 की कैपेसिटी के मुआहदे किए हुए हैं। ऐसे में तुम कत्ल करो के करामात करो। सोलर बिजली बनाने वाले जो भी घर में लगाए वालों से हुकूमत सस्ती तरीन बिजली पाकिस्तानी रुपयों में खरीदती है, जबकि आईपीपी से महंगी बिजली और डॉलरों में खरीदती है। डॉलरों में फर्क रहे, पाकिस्तान से 10 रुपए और भेजे देंगे 65 और उनको, जिससे जेरे मुबादला का बहरान पैदा होता है। लेकिन कम बख्ती सोलर वालों की आती है, यानी कि हमें डॉलर भी बाहर से ले, उसकी भी किल्लत होती है और महंगाई में इजाफा होता है। नाज़रीन, इसीलिए कहा जा रहा है कि सरकारी मद में अरबों रुपए की मरात अफसरों को दी जाती है, अरबों रुपए की ना खत्म होने वाला पेट्रोल। एक अफसर इन टाइटल या वजीर है तो 10-10 गाड़ियां रखता है, और ये फजूल खर्चियां अवाम पर महंगाई है। वफाकी हुकूमत की सिर्फ पेंशन का मजमूई कुछ लोगों का अंदाजा है कि बोझ 3500 अरब रुपए से ज्यादा है, महाना 3500 अरब रुपए से ज्यादा है। गरीब और सफेद पोश लोग जो बेचारे सारा दिन मेहनत मजदूरी करते हैं, या छोटा मोटा कारोबार, कहीं गार्ड है, कहीं क्लर्क है, कहीं पुलिस वाला है, कहीं छोटे तबके का काम कर रहा है, उन पर टैक्स तो बिजली का यूनिट भी उन्हें उतने का पड़ा जितना अरबपति को पड़ा है, पेट्रोल भी उन्हें उतने का पड़ा है, और महंगाई का असर भी उन पर होता है क्योंकि उनकी कुव्वत खरीद ना होने के बराबर है। लेकिन सरकारी मुलाजम नहीं है तो अपनी जमा पूंजी सोलर पर बनाए और हुकूमत की मौजें लगवाए। क्या ये जुल्म नहीं है? इसको कौन रोकेगा? मैं सवाल आपके आगे रख दिया। दूसरी तरफ नाज़रीन, पाकिस्तान तरीके इंसाफ पीटीआई के वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सेल अफरीदी जुनैद अकबर खां और उनके दिगर साथियों ने गुज़श्ता रोज आज़ाद कश्मीर में एक ऐसा जलसा किया, ऐसा लगता था कि वो जमा अवाम का एक बहुत बड़ा जलसा है। लोग जोग आए थे। आज़ाद कश्मीर में लोग बहुत बहादुर हैं, उन्होंने अपने खिलाफ लगाने वाली पाबंदियों पर जब एहतजाज किया तो पूरी वफाकी हुकूमत को लगा दिया। जब सेल अफरीदी गए तो एक हेलीकॉप्टर पर गए जिसका उन्होंने कहा हमने 8 लाख अपने दिया, लेकिन उस वक्त जहां वो जलसे गाह पर पहुंचे, गालबन लाल चौक और एक दो लोगों पर जलसा किया, तो अवाम ने कहा इमरान खान की रिहाई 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 रिहाई, डी चौक चलो इमरान खान को रिहा कराओ, उसकी आंख का इलाज ना कराना। लेकिन नाज़रीन, एक तरफ पीटीआई मुतरक नजर आ रही है, एक तरफ उन्होंने एक सीट वाले महमूद खां अचकजई को अपोजिशन का लीडर बनाया, सेनेट में राजा नासिर अब्बास साहब बुजुर्ग आदमी है, दोनों ने बनाया, लेकिन वो इमरान खान की बनाई हुई पीटीए की ताकत पर
جن کی اس وقت 80% پی ٹی اے کی عوام میں مقبولیت ہے، چاہے یہ ان کے ساتھی مخالفین حکمران بھی اس کی نشاندہی کر رہے ہیں کہ عمران خان کی مقبولیت میں نہ ان کی حکومت کے خلاف عدم اعتماد لا کے مقبولیت کم ہوئی، نہ ان کے خلاف ان کے کارکن سے بلے کا نشان چھیل کے ہوئی، الیکشن میں 80-70% لوگوں نے ووٹ دیا، نہ انہیں جیل میں ڈال کے ہوئی، نہ پوری پی ٹی آئی کے 95% لوگوں پر مقدمات کیے، جیلوں میں ڈالے، سزائیں سنائی، 65% سوال سنائی، لیکن ان کی مقبولیت کا گراف روز بروز بڑھتا جا رہا ہے۔ جیسے انہیں قید تنہائی میں رکھا، اس کے بعد عوام عورتیں جڑتی۔ گزشتہ روز پی ٹی آئی آزاد کشمیر کے جلسے میں ناظرین عوام نے ایک ہی نعرہ کیا ہے کہ ہمیں ہمارا نمائندہ وزیر اعظم چاہیے، ہم نہیں مانتے ظلم کے یہ ضابطے۔ لیکن کیا پی ٹی آئی ایسے میں ایک طرف پنجاب میں فسادیت ہے، ظلم ہے، ناانصافی ہے، گرفتاریاں ہیں، مقدمے ہیں، چھاپے ہیں، کاروبار تباہ کیے جا رہے ہیں، روزگار چھینا جا رہا ہے، مقدمہ درج کیے جا رہے ہیں، کہیں پیکا ایکٹ ہے اور کہیں ججوں کو دھمکایا جا رہا ہے، کہیں عوام کو اپنے حقوق کے لیے آواز اٹھانے پر ان کی زبان بندی کی جا رہی ہے۔ ایسے میں پی ٹی آئی کو ایک دفعہ پوری طاقت سے پورا من احتجاج کرنا ہوگا۔ ناظرین اب آ جاتے ہیں تھوڑا سا پھر اس پر کہ ایران امریکہ جنگ کے خاتمے کے لیے میں نے گزارش کی تھی کہ روس اور یو اے کے درمیان رابطہ ہوا اور مشرق وسطیٰ میں فوری طور پر بنائے ہرمز کو کھولنے کے لیے حکمت عملی اور اسٹریٹجی بنائی جا رہی ہے۔ اس سلسلے میں چین نے اہم ممالک بشمول پاکستان سب سے رابطہ کیا ہے کہ امریکہ کو جنگ بندی کے لیے اور اپنی ناکہ بندی ختم کرنے کے لیے فوری طور پر اپنے جہاز واپس بھیجنا ہوں گے، اور خطے میں اب مزید نہیں ہوتی۔ چین اور روس بھی متحرک کردار ادا کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا بحیرہ ہرمز میں امریکہ کی ناکہ بندی پوری دنیا کے امن پر ایک سوال اٹھا رہی ہے۔ ناظرین دوسری طرف یہ بھی کہا جا رہا ہے ایران نے اپنا تمام نقطۂ نظر پاکستان کے فیلڈ مارشل پاکستان کے وزیر اعظم کے سامنے رکھ دیا، اور امریکہ کی غلط شرائط جو ہٹ درمی پر ہے، جیسے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں یوریم دے، انہوں نے کہا ایٹمی طاقت آیت اللہ خامنئی نے کہا تھا نہیں بنانا، یہ انسانیت تباہ، ہم بنا ہی نہیں رہے، تو پھر یہ شرط کا جواز ہی کوئی نہیں ہے۔ اور دوسری طرف امریکہ کی جو ناجائز شرائط ہے انہوں نے اس کی بھی نشاندہی کی، اور یہ پیغام آپ دیکھتے ہیں کہ امریکہ ڈونلڈ ٹرمپ اپنی گرتی ہوئی ساکھ کو بچانے کے لیے دنیا کا امن تباہ کرتے ہیں، یا مذاکرات کی ٹیبل پر اسلام آباد آ کے آمنے سامنے بیٹھتے ہیں۔ ایک اچھی خبر ہے کہ اب جب عباس ارغچی واپس گئے تو امریکہ اسلام آباد کی جو سیز کیا گیا تھا اسے کھول دیا گیا ہے، ورنہ اس کی وجہ سے میڈیسن کی قیمتیں، میڈیسن وہاں نہیں پہنچ رہی، اس کے ٹرکوں کو روکا جا رہا تھا، جان بچانے والی ادویہ سے لے کے انسولین تک کی مشکلات آ رہی تھی جس پہ لوگ خاصے سیکھ پا ہیں۔ ناظرین دوسری طرف امریکہ میں ایک لیٹسٹ تجربہ ہوا جس میں بالغ ووٹر نے 55% سروے میں بتایا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کا موازنہ ہونا چاہیے، ان کے پاس امپیچمنٹ ہونی چاہیے۔ یہ جتنی دیر امریکہ کے صدر رہیں گے، امریکہ کے پریزیڈنٹ رہیں گے، نیتن یاہو کی دوستی میں پاکستان دنیا کے امن کی تباہی ہے۔ اسی لیے انہیں اپنے درجنوں اہم شخصیات کو برطرف کرنا پڑا، اور تاثر یہ وہ دیتے ہیں کہ ایران میں اختلافات ہے۔ ایران میں تو ایک کال پر ہزار لاکھوں کروڑوں لوگ باہر نکل آتے ہیں اور اپنی حکومت کے شانہ بشانہ پاسداران انقلاب ہو، اپنے مذہبی لیڈر ہوں، اپنی نیشنل سیکورٹی کونسل کے سربراہ ہوں، ایک ہی مٹھ نظر آتے ہیں۔ دوسری طرف اسرائیل میں ایک اہم اسرائیلی انسانی حقوق تنظیموں کے مطابق اسرائیل کا امریکہ ایران پر حملوں کے بعد اور امریکہ کے جوابی حملوں کے بعد 20% سے زیادہ لوگ نفسیاتی مریض ہو چکے، اور ان کا کہنا ہے کہ نیتن یاہو اپنی کرپشن چھپانے کے لیے اس جنگ کو جاری رکھنا چاہ رہا ہے اور ٹرمپ کو استعمال کر رہا ہے، وہ اس جنگ کے خلاف ہے۔ انہوں نے اتنی بمباری کبھی بھی، ان کا ڈرون سسٹم فیل ہو گیا، ان کا انٹرسیپٹر سسٹم فرار ہو گیا، ان کا ہر نظام دفاعی نظام نکارہ ہو گیا، اور ایران کے نشانوں نے انہیں لیا۔ ناظرین دوسری طرف پاکستان میں کہا جا رہا ہے بجلی اور پیٹرول، جو میں نے بتایا کہ پیٹرول کی قیمت دنیا میں زیادہ نہیں ہوئی، اس خطے میں پاکستان $1.40 کے حساب سے بیچ رہا ہے، اور دنیا میں میکسیمم پیٹرول کی قیمت 1 لیٹر $1 ہے۔ پاکستان اپنی معاشی ناکامیوں کو چھپانے کے لیے لیوی پر ٹیکس لگانا ہے، پر عوام پاکستان کی پوری سیکھ پا ہے۔ انہوں نے کہا اس مہنگائی کے دور میں ایک وقت کی روٹی نوالا چھین لینے والے حکمرانوں کو سوچنا ہوگا کہ اشرافیہ پر ٹیکس لگائیں اور عام شہریوں کو بنیادی زندگی کی سہولتیں رہیں۔ آئندہ 3 مہینے میں 28ویں ترمیم آئے گی، یا کون کون گھر جائے گا، اس کا اگلے ویلاگ میں ذکر کریں گے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔